جی السلام علیکم میرے تمام کبوتر پرور بھائی استاد دوستوں بھائیوں کے لیے دو عدد بریڈر جوڑے لے گیا ماشاء اللہ شوکر ہے بھائی جان، یہ ایک جوڑے کے بچے ہیں بھائی جان، یہ دو، یہ ایک بچہ یہ ہے ایک بچہ یہ ہے، یہ جو آگے والا جوڑا یہ نارا ہے ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ یہ ماتیا تاپن جوڑا ہے، رزلٹیڈ جوڑا لگا لگایا جوڑا ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں بچہ نہ اڑا ہے جوڑے کی واپسی ہے، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ بہت ہی اچھے دو جوڑے ہیں، ایک یہ دوسرا جوڑا ہے یہ ماتیا ہے ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں جالدار ماتیا ہے مسی، یہ دیکھ لیں نارا ہے ساتھ، یہ بھی جوڑا لگا ہوا ہے، انڈے دیے ہوئے انہوں نے ٹھیک ہے، دونوں جوڑے آپ کے سامنے ہی ہیں، لوکیشن لاہور ہے، کار کو آل پاکستان میں موجود ہے بھائی جان، جس بھائی کو سمجھ میں آئے کانلی ان باکس میں آگے 24 گھنٹوں میں جہاں مرضی رابطہ کرے، لوکیشن لاہور ہے ٹھیک ہے بھائی جان، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ دونوں جوڑے، قیمت بہت مناسب اور مقبول ہے دونوں جوڑے کی بھائی جان، یہ اکیلا جوڑا ہی 10,000 روپے کا ہے ٹھیک ہے، پر آپ کو دونوں جوڑے 15,000 روپے کے مل جائیں گے فائنلی، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ، یہ جوڑا دیکھ لیں بہت ہی آؤٹ کلاس شاندار جوڑا ہے ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں لگے لگائے جوڑے ہیں ٹھیک ہے بھائی جان، انڈو بچوں کی گارنٹی ہے، بچے اٹھانے کی بھی گارنٹی ہے، دیکھ لیں یہ بچہ تیار ہے ماشاء اللہ، ایک بچہ یہ ہے ایک بچہ یہ ہے ٹھیک ہے بھائی جان، یہ دیکھ لیں بہت ہی آؤٹ کلاس جوڑے ہیں دونوں، صرف اور صرف بھائی جان دونوں جوڑے آپ کو مل جائیں گے 15,000 روپے کے فائنلی، کمی پیشی نہیں ہوگی کار کو، جہاں کہیں گے وہاں آ جائے گا، خود آ کے لے کے جانے ہو خود آ کے لے جائیں، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ جوڑے، ابھی آپ کو دونوں جوڑوں کی آئس کا شو کروا دیتے ہیں، جی بھائی جان یہ پہلے جوڑے کے نار کا شو کر لیں ماشاء اللہ، رنگ دیکھیں آنکھ دیکھیں ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا، جی بھائی جان یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ دوسرے جوڑے کی ماتی کا شو کر لیں، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا، جی بھائی جان یہ نار کا شو کر لیں تیسرے پیس کا، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ ٹھیک ہے بھائی جان، جی بھائی جان ماشاء اللہ مادی کا شو کر لیں ٹھیک ہے، چوتھی یہ دیکھ لیں دوسرے جوڑے کی ٹھیک ہے بھائی جان، اب چھوڑ کے شو کرواتے ہیں، یہ دیکھ لیں بھائی جان دونوں جوڑے آپ کے سامنے ہیں ٹھیک ہے، جس بھائی کو سمجھ میں آئے کانڈی ان باکس میں آ کے رابطہ کرے، فائنل بھائی جان دو بچوں کے ساتھ جوڑے مل جائیں گے 15,000 روپے کے، کمی پیشی نہیں ہوگی، کھڑی تختیوں میں بند ہڈیوں میں بند جوڑوں میں ماشاء اللہ، یہ دیکھ لیں اوکے اللہ حافظ۔